بارس ماہ کی فتح کے بعد ابو بید سکفی رحمت اللہ علیہ اپنی فوج کو الناطف نامی ایک جگہ پر لے آئے تھے جہاں زخمیوں کا علاج اور اگلی جنگ کی تیاریاں ہو رہی تھی۔ یہ ایک قلعہ بند قصبہ تھا۔ مجاہدین اسلام کی نفری 8,000 سے کچھ اوپر رہ گئی تھی۔ وہیں انہیں اطلاع ملی کہ مدائن سے ایک زبردست لشکر آ رہا ہے اور اس بار سواروں کے علاوہ ہاتھیوں کی بھی بڑی تعداد اس کے ساتھ ہے۔ ابو عبید رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے سالاروں سیدنا مسنہ رضی اللہ عنہ اور حضرت سلیت رضی اللہ عنہ کے سامنے صورتحال رکھی۔ مسلمانوں کا میدان جنگ میں تربیت یافتہ جنگی ہاتھیوں سے کبھی واسطہ نہیں پڑا تھا۔ طے ہوا کہ کمزور دیواروں والے اس قلعے کو خالی کر کے دریائے فرات کے کنارے خیمہ زن ہوا جائے۔ بارس ماہ میں مجاہدین اسلام کی شاندار فتح پر مدینے میں خوشی کا سماں تھا، جبکہ مدائن پر شکست اور مایوسی کی گھٹائیں چھا گئی تھیں، کیونکہ اس فتح کے بعد تقریباً آدھے سے زیادہ عراق مسلمانوں کے قبضے میں آ گیا تھا۔ ان دنوں شہنشاہ کسرا کی چھوٹی بیٹی بوران بخت حکومت کا انتظام سنبھال رہی تھی، لیکن اس نے سالار اعلیٰ رستم کو حکومت کے معاملات چلانے کے لیے مکمل اختیارات دے رکھے تھے۔ بوران دخت اور رستم نے مدائن میں مسلمانوں کے خلاف ایک خوفناک جنگ کی تیاریاں شروع کر دیں۔ وہ میدان جنگ سے بھاگ کر آئے بگھوڑوں سے مارکہ کسکر اور بارس ماہ کی شکست کی خبریں سن چکے تھے۔ ملکہ بوران دخت کے حکم پر رستم فرخزاد نے اس جنگ میں ہاتھیوں کو لے جانے کا فیصلہ کیا۔ رستم نے کہا، ہندوستان کے یہ ہاتھی مسلمانوں کو کچل ڈالیں۔ بوران دخت نے فارس کے بڑے بڑے جرنیلوں اور فوجی عہدیداروں کو محل میں بلایا اور کہا، یہ بتانے کی ضرورت نہیں کہ آدھا فارس مسلمانوں کے قبضے میں چلا گیا ہے۔ جوان شکست کھا چکا، مروان شکست خوردہ ہے، بندویہ اور تیرویہ جنہوں نے رومیوں کا غرور خاک میں ملایا تھا وہ بھی شکست کھا چکے۔ نرسی اپنی پوری طاقت کے باوجود میدان سے بھاگ کھڑا ہوا، اور جالینوس جنگ کا دیوتا، کیا یہ سب شکست کھانے والے جرنیل تھے؟ سب نے بہمن جادویہ کے حق میں رائے دی۔ بہمن جادویہ کو نئی فوج کا سرار اعلیٰ بنایا گیا، جبکہ پچھلی لڑائی سے بھاگ آنے والے جرنیل جالینوس کو اس کی اپنی خواہش پر اس فوج کا حصہ بنایا گیا۔ بہمن جادویہ کو سیدنا خالد رضی اللہ عنہ نے حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں بری طرح شکست دی تھی، جبکہ جالینوس بھی ابو عبید سکفی رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھوں شکست کھا چکا تھا۔ دونوں فارسی جرنیل زرتشت کی قسمیں کھا کر مسلمانوں سے انتقام لینے کا تہیہ کر چکے تھے۔ بوران دخت نے بہمن جادویہ کو زرفش کاویانی بھی عطا کیا۔ یہ دراصل چیتے کے چمڑے سے بنا 8 گز چوڑا اور 12 گز لمبا جھنڈا تھا، جسے فارسی اپنے لیے بابرکت خیال کرتے تھے۔ دوسری طرف جس دن فارسیوں کے لشکر کی آمد کی اطلاع ملی، اسی دن شام تک مجاہدین کا لشکر قلعے سے نکل گیا اور دریائے فرات کے کنارے قیام پذیر ہوا۔ پھر فارس کی یہ فوج مسلمانوں کے بالمقابل دریا کے دوسرے کنارے پہنچ گئی۔ جس دن یہ فوج وہاں پہنچی، اس دن سورج غروب ہو رہا تھا، اس لیے اس دن لڑائی شروع نہ ہو سکی۔ مسلمان مجاہدین غروب آفتاب کے قریب دوسرے کنارے کھڑے ہاتھیوں کو بڑی حیرت سے دیکھ رہے تھے۔ رات کو سالاروں نے بتایا کہ ان ہاتھیوں کا مقابلہ کیسے کرنا ہے۔ صبح کی روشنی نمودار ہوتے ہی دریا کے پار فارسیوں کے لشکر سے آواز آ رہی تھی۔ یہ بہمن جادویہ تھا جو کنارے پر کھڑے ہو کر پکار رہا تھا اور پوچھ رہا تھا کہ کیا تم دریا پار کر کے ادھر آؤ گے یا ہم ادھر آ جائیں۔ حضرت ابو بید سکفی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اس خیال سے واپس پلٹے کہ اپنے سالاروں سے مشورہ کر کے جواب دیں، کیونکہ جب یہ لشکر مدینہ سے چلا تھا تو سیدنا عمر رضی اللہ عنہ نے خاص طور پر ان کو تاکید کی تھی کہ اپنے لشکر میں موجود جید صحابہ کرام کے ساتھ ہمیشہ مشورے میں رہنا۔ یہ بات ان کے ذہن میں موجود تھی، لیکن اسی وقت جالینوس کی آواز آئی کہ ہماری تعداد دیکھ کر تم لوگ اس طرف آنے کی جرت نہیں کر سکتے، اس لیے بزدلوں کی طرح کھڑے ہو۔ جالینوس نے جان بوجھ کر تیش دلایا اور سیدنا ابو عبید رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بزدلی کا تانا برداشت نہ کر سکے۔ حضرت سلیت رضی اللہ عنہ اور حضرت مسنہ رضی اللہ عنہ کے روکنے کے باوجود انہوں نے دریا پار کرنے کا حکم دے دیا۔ دونوں سلاروں نے نہ چاہتے ہوئے بھی سلار اعلیٰ کے حکم کی تعمیل کی۔ سب سے پہلے حضرت سلیت بن قیس رضی اللہ عنہ نے پل عبور کیا۔ فارس کا لشکر جنگ کی ترتیب میں کھڑا تھا، لشکر پل سے گزر گیا۔
اب مسلمانوں کے دستے جنگی ترتیب میں مکمل طور پر نہ آئے تھے کہ بہمن جادویہ کے سوار دستوں نے اچانک بائیں سے حملہ کر دیا۔ یہی اس کی چال تھی۔ ابو بید سکفی رحمتہ اللہ تعالیٰ علیہ فارس کے دونوں جرنیلوں بہمن جادویہ اور جالینوس کے بچھائے گئے جال میں آ چکے تھے۔ فارسیوں کے اچانک حملے سے مجاہدین بے ترتیب ہجوم بن کر رہ گئے۔ فارسیوں نے مسلمانوں کے خلاف توہین آمیز نعرے لگانے شروع کر دیے۔ ان نعروں نے مجاہدین کی غیرت بیدار کر۔ ایک تاریخ نویس حنیفہ دنیوری نے لکھا ہے، یہ لڑائی ماہ رمضان سن 13 ہجری میں لڑی گئی۔ 25,000 کی نفری میں گرے ہوئے 8,000 مجاہدین سوائے اپنی جانیں بچانے کے کچھ نہیں کر سکتے، لیکن فارسیوں کے نعروں نے ان میں روحانی قوتیں بیدار کر دی۔ وہ ایسے جوش اور حیران کن جذبے سے لڑنے لگے کہ ان کے قدم جم گئے۔ انہوں نے جوابی نعرے لگانے شروع کر دیے۔ مجاہدین کے لیے یہ زندگی اور موت کا مارکہ تھا۔ ایک آخری نعرے نے ان کے جوش کو مزید بھڑکا دیا، فتح یا موت۔ اب مسلمانوں کا قہر دیکھنے کے قابل تھا۔ وہ کلمہ طیبہ کے بلند ورد کے ساتھ دیوانگی کی عالم میں لڑنے لگے اور یہاں تک کامیابی حاصل کر لی کہ گھیرا توڑ دیا اور ترتیب میں آنے لگے۔ لیکن پہاڑ جیسے جسامت والے ہاتھی مسلمانوں کے لیے عذاب بنے ہوئے تھے۔ ہاتھیوں کے پہلوؤں کے ساتھ لٹکتے ہوئے گھنٹے اتنی زور سے بجتے کہ مجاہدین کے گھوڑے بدک کر ادھر ادھر بھاگ جاتے۔ جگہ کی تنگی کی وجہ سے نہ مسلمان پیچھے ہٹ کر جنگی ترتیب میں آ سکتے تھے اور نہ فارسی مسلمانوں کو دائیں یا بائیں پھیلنے کا موقع دے رہے تھے۔ لشکر اسلام کے سالار بھی سپاہیوں کی طرح لڑ رہے تھے۔ اس وقت ابو عبید رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو یقیناً دریا پار جا کر لڑنے والی غلطی کا احساس ہوا ہوگا، کیونکہ انہوں نے اپنا گھوڑا چھوڑ دیا اور پیادہ پا فارسیوں سے ٹکرا گئے۔ ان کی دیکھا دیکھی مجاہدین بھی گھوڑوں سے اتر آئے اور فارسیوں پر ایسا حلہ بولا کہ ایک تاریخ دان محمد حسین ہیکل لکھتے ہیں کہ کچھ ہی وقت میں فارسیوں کے کئی ہزار سپاہی کاٹ کر رکھ دی۔ وہ سفیدی مائل ہاتھی تھا جو جسامت میں سب سے بڑا تھا۔ ابو عبید رحمتہ اللہ تعالیٰ علیہ اس کے آگے چلے گئے اور ایک ہی وار میں اس کی سونڈ کاٹ ڈالی۔ ہاتھی بھاگا نہیں بلکہ خونخوار بن کے ابو عبید رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی طرف لپکا اور ٹکر مار کر انہیں پشت کے بل گرا دیا اور ان کے سینے پر اپنا پاؤں رکھ دیا۔ سالار اعلیٰ ابو عبید رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ شہید ہو گئے۔ ابو عبید رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا ایک بھائی حکم بن مسعود سکفی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ قریب ہی تھا۔ اس نے بھاگ کر علم بلند کیا اور نعرہ لگایا کہ ہمارا علم بلند ہے، اور بکھرے ہوئے ہاتھی پر حملہ آور ہوئے۔ اس غضبناک زخمی ہاتھی نے ان کو بھی کچل دیا۔ پرچم کے گرتے ہی ابو عبید سکفی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے بڑے بیٹے وہب آگے بڑھے اور خون آلود پرچم کو پھر سے بلند کیا۔ انہوں نے بھی بے جگری سے لڑتے ہوئے جامع شہادت نوش فرمایا۔ ان کے بعد ابو عبید سکفی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے چھوٹے بیٹے مالک سکفی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے پرچم کو اٹھایا اور بلند کیا۔ پیچھے دریا تھا اور آگے فارسی فوج جو مسلمانوں کو دریا کی طرف دھکیل رہی تھی۔ مالک سکفی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بھی خوفناک انداز میں لڑتے ہوئے شہید ہو گئے۔ ان کے بعد ابو عبید رحمۃ اللہ علیہ کے سب سے چھوٹے بیٹے جبر سکفی نے علم بلند کیا اور فارسیوں پر ٹوٹ پڑے۔ اپنے باپ اور بھائیوں کے نقش قدم پر چلتے ہوئے انہوں نے بھی مردانہ وار لڑتے ہوئے اپنی جان آفرین کے سپرد کر دی۔ لشکر اسلام کے لگاتار 7 سالاروں کی شہادت کے بعد ابو عبید رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی وصیت کے مطابق اب لشکر کی کمان مسنہ رضی اللہ عنہ کے پاس آئی۔ اسی دوران بہت سے مسلمان نہر میں گر پڑے اور فارسیوں کے دباؤ کی وجہ سے وہ پانی میں غرق ہو گئے۔ حالات کے پیش نظر بہتر یہی تھا کہ منظم انداز میں پسپائی اختیار کی جاتی۔ مسنہ بن حاصہ رضی اللہ عنہ خود اور کئی دیگر مجاہدین اسلام دشمن کے مقابلے میں ڈٹ گئے۔ اس طرح انہوں نے مسلمانوں کو تحفظ فراہم کیا، حتیٰ کہ سب پل کے ذریعے نہر پار کر گئے۔ مسنہ بن حارثہ شیبانی رضی اللہ عنہ اعلان کرتے جاتے اور لڑتے جاتے کہ اے لوگو، ہم تمہارے پیچھے موجود ہیں، تم اطمینان سے نہر عبور کر جاؤ، اپنے آپ کو نہر میں ڈبو کر جان نہ گنواؤ۔ واقعات بتاتے ہیں کہ حضرت مسنہ بن حارثہ شیبانی رضی اللہ عنہ، حضرت عاصم بن عمر رضی اللہ عنہ اور کلج زبی جو کہ ایک عیسائی جرنیل تھے جو مسلمانوں کے ساتھ اس مارکے میں حصہ لینے کے لیے وہاں موجود تھے، ان جیسے سالاروں نے سب سے آخر میں نہر عبور کی۔ پسپا ہونے والے مجاہدین میں سے 2,000 کے قریب مدینہ واپس چلے گئے، جبکہ سیدنا مسنہ رضی اللہ عنہ کے پاس صرف 3,000 کی نفری باقی رہ گئی۔ یہاں ایک بات خاص طور پر قابل ذکر ہے، تاریخ طبری میں بھی یہ روایت ہے کہ دومہ حضرت ابو عبید سکفی رحمۃ اللہ علیہ کی بیوی تھی۔ انہوں نے اس مارکے سے پہلے خواب میں دیکھا کہ ایک آدمی آسمان سے اترا، اس کے ہاتھ میں ایک برتن تھا، اس میں پانی تھا۔ حضرت ابو عبید رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، ان کے تینوں بیٹے اور چند اور اہل خاندان میں سے لوگوں نے اس میں سے پانی پیا۔ دومہ نے ابو عبید رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو اس خواب سے آگاہ کیا۔ سیدنا ابو عبید رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا،
یہ ہماری شہادت کی خبر ہے۔ پھر اسی وقت حضرت ابو بکر صدیق رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے لوگوں میں اعلان کیا کہ اگر میں شہید ہو جاؤں تو اسلامی افواج کا سالار فلاں ہوگا، اس کے بعد فلاں ہوگا۔ پھر بنو ثقیف کے 7 افراد کے ترتیب وار نام لیے جن کا ان کی بیوی نے تذکرہ کیا تھا، ان میں ان کے اپنے تینوں بیٹے سیدنا وہب، سیدنا مالک اور سیدنا جبر بھی شامل تھے۔ انہوں نے وصیت فرمائی کہ اگر یہ 7 افراد شہید ہو جائیں تو حضرت مسنہ بن حارثہ شیبانی رضی اللہ عنہ لشکر اسلام کی قیادت کریں گے۔ اس مارکے میں جو مسلمانوں سے ایک غلطی سرزد ہوئی وہ سیدنا ابو بکر صدیق رحمۃ اللہ علیہ کا شوق شہادت اور دلیری سے نہر پار کر کے دوسری طرف جانا اور اکابر مسلمانوں کے مشورے کو نظر انداز کرنا تھا، جس کی وجہ سے فتوحات فارس کے دوران کسی بھی جنگ میں مسلمانوں کو پہلی بار اتنا بھاری جانی نقصان اٹھانا پڑا اور محاذ سے پسپا ہونا پڑا۔ اگر اللہ کی مہربانی اور مسنہ بن حارثہ رضی اللہ عنہ اور ان کے ساتھیوں کی بصیرت کام نہ آتی تو سارا اسلامی لشکر تہ تیغ ہو جاتا۔ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ اور ان کے پاس موجود تمام صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اس شکست کی خبر پر نہایت آزردہ ہوئے۔ اس کا بدلہ مسلمانوں نے اسی وقت مارکہ بویب میں حضرت مسنہ بن حارثہ رضی اللہ عنہ کی کمان میں لیا۔ یہ آنے والی جنگ ایک ایسی جنگ تھی جس کی حدت اور اس کی شدت کو دیکھتے ہوئے مسلمانوں نے لڑائی سے پہلے اپنے روزے افطار کر لیے۔ اس کا تذکرہ انشاءاللہ آنے والی ویڈیو میں تفصیل سے کیا جائے گا۔